خاکسار عام حسنی. یہ نظم خاکسار نے اپنی وطن کی یاد میں اور اپنے پیاروں کی یاد میں لکھی ہے. مکرم ظفر محمد ظفر صاحب کے پہلے مصرعے پر یہ نظم ہے. سوچتا ہوں کہ تجھے یاد کروں یا نہ کروں. سوچتا ہوں کہ تجھے یاد کروں یا نہ کروں. سوچتا ہوں کہ تجھے یاد کروں یا نہ کروں. خود کو تجھ سے کبھی آزاد کروں یا نہ کروں. خود کو تجھ سے کبھی آزاد کروں یا نہ کروں. سوچتا ہوں ایک لمحہ تیری یاد سے وابستہ ہے. ایک لمحہ تیری یاد سے وابستہ ہے. ہے تیری بات تجھے یاد کروں یا تیری بات تجھے یاد کروں یا نہ کروں. تیرے کوچے تیرا موسم ہے محبت میری. تیرے کوچے تیرا موسم ہے محبت دل آباد کروں یا نہ کروں. محض یادوں میں دل آباد کروں یا نہ کروں. میرا بچپن میرے ساتھی میرے پیارے میرا بچپن میرے ساتھی میرے پیارے ہمدم. ان کی یادوں سے یہ دل شاد کروں یا نہ کروں. ان کی یادوں سے یہ دل شاد کروں یا صدا سے پیارے. میری رگ رگ میں بسا تو ہے صدا سے پیارے. یاد تجھ کو میرے شمشاد کروں یا نہ کروں. یاد تجھ کو شاد کروں یا نہ کروں. تجھ پہ ظلمات کے سائے رہ جانے کب تک. تجھ پہ ظلمات کے سائے رہ جانے کب تک. سوچ کر خود کو میں ناشاد کروں یا نہ کروں. سوچ کر خود کو میں ناشاد
करूं या न करूं, तुझसे दूरी दिले आमिर है उदासी का सबब, तुझसे दूरी दिले आमिर है उदासी का सबब, फिर आया के साए फरहाद करूं या न करूं, फिर आया के साए फरहाद करूं या न करूं, सोचता हूं कि तुझे याद करूं या न करूं, खुद को तुझसे कभी आजाद करूं या ना करूं, सोचता